آئیے چلتے ہیں. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم صل على سيدنا وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم رحمة إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد. اللہ اکبر. یہ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کا حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کا جبہ مبارک. انہوں نے کہا کہ اس کو فلیش بند کر دیں, اس سے ڈیمیج ہونے کا خطرہ ہوتا ہے. حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی قمیض مبارک. اللہم صل علی سیدنا محمد وعلی آل سیدنا محمد وعلی